کچرے کے ڈبے میں دینار کا نو شیخ عباس کوچانی فرماتے ہیں کہ جب میں نجف اشرف میں آیت اللہ سید علی قاضی تباک بائی رحمت اللہ علیہ کا شاگرد تھا اس وقت آیت اللہ بہجت رحمت اللہ علیہ نے آگا قاضی کے لیے ایک خط لکھا تھا اور مجھ سے کہا تھا کہ اسے آغا قاضی تک پہنچاؤں میں وہ خط لے کر استاد قاضی کی خدمت میں حاضر ہوا تو استاد نے کہا آپ خط پڑھیں شیخ عباس میں نے اپنی قبا کی جیب سے خط نکالا اور اسے پڑھنا شروع کیا سلام علیکم اس شخص کی قضا نمازوں اور روزوں کا حکم کیا ہے جو خلبدن کر کے مسلسل تین دن تک امام زمانہ علیہ السلام کی خدمت میں رہا ہو استاد نے کچھ سوچ کر ہنستے ہوئے کہا یہ خود شیخ محمد تقی کے اپنے احوال ہیں جو بے ہوشی اور خلبدن کی حالت میں امام عصر کی خدمت میں رہے ہیں۔ میں جو اس وقت تک خط کے متن سے بے خبر تھا شیخ محمد تقی کے احوال سے متعجب ہو کر خط کو استاد کے حوالے کیا جنہوں نے اپنا ہاتھ بڑھایا ہوا تھا انہوں نے ایک قلم اٹھایا اور اپنے لرزتے ہاتھ سے خط کے نیچے کچھ عبارتیں تحریر کیں جن کی پہلی سطر پر میری نظر پڑی بسم اللہ الرحمن نے آپ کے لیے میرا شوق ایسا ہی ہے جیسے خشک زمین کا اشتیاق بارش کے لیے ہوتا ہے اس کے بعد انہوں نے چند مختصر جملے لکھے اور خط کو تہ کر کے مجھے دیا اور دوبارہ سکوت اختیار کر لیا اسی وقت دروازے پر دستک ہوئی میں استاد کو دیکھتے ہوئے اٹھا اور دروازے کی طرف گیا تاکہ ان چند شاگردوں کے لیے اسے کھولوں جنہیں آنا تھا شیخ عبد الفضل خان ساری سید عبد الحسین دست غیب سید محمد ہادی عاملی محمد تقی لاری سید یوسف حکیم اور بعض شاگرد کمرے میں داخل ہوئے اور ان کے سامنے بیٹھ گئے ہمیشہ کی طرح انہوں نے اپنا سر جھکایا اور طویل خاموشی میں ڈوب گئے پندرہ منٹ گزر گئے اور نشست ان کے محظر میں توجہ اور سکوت پر مشتمل تھی کہ اچانک صحن کا دروازہ زور سے کھلا اور استاد کے بڑے بیٹے سید مہدی جن کی ام چالیس سال سے زیادہ تھی تیزی سے اندر داخل ہوئے وہ کمرے کی طرف آئے اور اپنے چہرے پر موج مارتے غصے میں استاد اور ان کے شاگردوں کو غزب آلود انداز میں دیکھنا شروع کیا سب لوگ خاموش تھے اور اس بات سے لا تعلق رہتے ہوئے اپنے باطن کو سقل کرنے میں مصروف تھے لیکن انہوں نے اچانک سخت اور خشم آلود لہجے میں اپنا اتاب شروع کیا یہ کیا بات ہے کہ آپ لوگ ہر روز اکٹے ہوتے ہیں اور اپنے سر جھکا کر خاموش بیٹھے رہتے ہیں یہ بھی کوئی زندگی ہے آخر یہ کیا حرکت ہے اس گھر میں جاتا ہوں تو ان کے پاس تیل نہیں ہے دوسرے گھر میں جاؤں تو روٹی نہیں ہے کسی اور گھر میں کسی اور چیز کی ضرورت ہے والد صاحب گھر میں کچھ نہیں ہے اور آپ یہاں اس جماعت کو اپنے گرد لیے بیٹھے ہیں لپیٹیں اس بساط کو یہ باتیں سن کر شاگردوں کے چہرے سرخ ہو گئے اور واضح تھا کہ ان میں سے ہر ایک چاہتا ہے کہ انہیں مناسب جواب دے اور انہیں سمجھائے کہ ان کے والد اس غربت و تندستی میں اس لیے مبتلا ہوئے ہیں کیونکہ حوزے نے ان پر افسوسناک صورتحال مسلط کی ہے ایران کے راستے بھی بند ہیں اور جو رقم میرزا باقر قاضی کو ایران سے بھیجوانی تھی وہ بھی نہیں پہنچی ہے۔ لیکن استاد نے اپنا سر جھکایا ہوا تھا اور کوئی جواب نہیں دے رہے تھے یہاں تک کہ سید مہدی نے اس قدر چڑھائی کی کہ وہ خود تھک گئے پھر استاد قاضی نے اپنا سر بلند کیا اور کمرے میں موجود اس ڈبے کی جانب اشارہ کیا جس میں کچرا ڈالتے تھے اور آرام سے کہا وعلیکم السلام آقا سید مہدی آپ اس ڈبے سے کچرے کو باہر پھینک دیں اس میں آپ کو ایک چیز ملے گی سید مہدی غصے میں اس ڈبے کی طرف گئے اور کئی بار میں اس میں موجود کاغذ کے ٹکڑے اور کوڑا سمیٹ کر گھر سے باہر لے گئے اور آخر میں تنزیہ کہا یہ تھا ڈبہ دیکھا اس میں کچھ نہیں ملا استاد کی حیبت ہمیں کچھ بولنے سے باز رکھے ہوئے تھی میرا بہت دل چاہتا تھا کہ سید مہدی اپنے والد کے احوال کا کچھ خیال کریں لیکن جیسے خود ان کے لبوں تک آ گئی تھی اور ان کا کنٹرول اپنے ہاتھ سے نکل گیا تھا استاد نے اسی وقت کہا ڈبے کے اندر و باہر کو اچھی طرف صاف کرو اور جھاڑو دو تمہیں مل جائے گی سید مہدی جن کی سانسیں تیز چل رہی تھی سہن میں گئے جھاڑو لائے اور ڈبے کے اندر تیزی سے جھاڑو دینا شروع کیا لیکن اچانک اس شخص کی مانند جسے سکتا ہو گیا ہو انہوں نے اپنا ہاتھ روک لیا وہ جھکے اور ڈبے کے اندر سے اپنے حیرت زدہ چہرے اور آنکھوں کے ساتھ ایک دینار کا نوٹ جو اس زمانے میں بڑی رقم تھی نکالا اور اسے غور سے دیکھنے لگے استاد قاضی نے نحیف آواز میں کہا آقا سید مہدی آپ یہ پیسے لے جائیں اور گھر والوں کی ضروریات برطرف کریں سید مہدی کو جیسے چپ لگ گئی تھی انہوں نے حیرت و شرمندگی سے والد کو دیکھا اور کمرے سے باہر نکل گئے استاد نے دوبارہ سر جھکایا اور اس خاموشی میں ڈوب گئے جس میں وہ اپنے شاگردوں کی جانوں کو حدود و کسرات میں سیکل کرتے تھے